الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله مولانا العظيم محترم دوستو عزیز ساتھیو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو آزمائش کی جگہ بنائی اور یاد رکھنا سب سے زیادہ جو مصائب آئے وہ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پر آئے آپ علیہ الصلاۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے سب سے برگزیدہ بندے تمام بندوں میں سب سے زیادہ محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سب سے زیادہ پریشانی اٹھانے والے یہی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے دنیا میں اگر مصائب آئیں کسی کے اوپر تو اس سے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ شخص بڑا گنہگار ہے آپ اور ہم اس نبی کی سنت سے اس نبی کے طریقے سے جتنے زیادہ قریب ہوں گے اتنے زیادہ مصائب کا سامنا کرنا پڑے گا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ یہ آزمائش کی جگہ ہے سال بھر جو بچہ پڑھائی کرتا ہے تو سال کے اخیر میں اس کا امتحان بھی ہوتا ہے اگر اس کو امتحان کا خوف نہ ہو امتحان کا دن اگر اسے نہ دیکھنا ہو تو وہ پڑھائی نہیں کرے کچھ بچے ایسے ہوں گے جن کے اندر اپنی صلاحیت پیدا کرنی ہوگی جو سمجھدار ہوں گے جن کا آگے کا کوئی ٹارگٹ ہوگا وہ تو پڑھائی کریں گے محنت سے ان کو امتحان سے کوئی لینا دینا نہیں لیکن جو بچے زبردستی گھر سے نکالے گئے ہوں گے ماں باپ نے زبردستی ان کا ایڈمیشن کروایا ہوگا ان کا داخلہ کروایا ہوگا تو وہ امتحان کے لیے پڑھیں گے سال بھر اگر نہیں بھی پڑھیں گے تو امتحان کے قریب وہ اس کی تیاری کرنے لگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون تم کیا سمجھتے ہو کہ میں نے تم کو کھلواڑ کے لیے پیدا کیا ہے جیسے بچہ گھر بناتا ہے بگاڑتا ہے بناتا ہے بگاڑتا ہے میں تمہیں اس لیے پیدا نہیں کیا ہوں اور تم کیا سمجھتے ہو تم میرے پاس لوٹ کر کے نہیں آؤ گے ساری زندگی تم امتحان میں پڑھو یہاں تعلیم حاصل کرو یہاں اللہ کے نبی کی سیرت پر چلو اور اللہ کی فرما برداری کرو کل جب تم میرے پاس آؤ گے تو تمہارا امتحان ہوگا
قرآن کہتا ہے کہ جس کے اعمال اچھے ہوں گے تو دائیں ہاتھ میں اس کا نام عمل ہوگا، اس کے اعمال برے ہوں گے تو بائیں ہاتھ میں اس کا نام عمل ہوگا۔ لیکن کچھ لوگ اللہ کے دربار میں بھی جا کر کے کہیں گے، اے اللہ مجھے دوسروں کی گواہی پر بھروسہ نہیں ہے، اگر آپ میں اس جان بخشتے ہیں تو میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے کیا کہتے ہو، کیا کہتے ہو؟ بندہ کہے گا میں دوسرے کی گواہی کو معتبر نہیں مانتا، تو اللہ تعالیٰ اس کے منہ پر مہر لگا دیں گے، اس کی زبان کو بند کر دیں گے اور اس کے منہ پر تالا لگا دیں گے۔ الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون۔ سنو، آج تمہارے منہ پر بند لگا دیا گیا ہے، تمہاری زبان آج نہیں بول سکتی۔ آج تو جن اعضاء اور جوارے سے دنیا میں تم نے اعمال کیے ہوں گے، خواہ وہ اعمال صالحہ ہوں خواہ وہ اعمال بد ہوں، تم نے جس ہاتھ سے چوری کی ہے، تم نے جس ہاتھ سے کسی غریب پر ظلم کیا ہے، تم نے جس ہاتھ سے کسی غریب پر تھپڑ لگائے ہوں گے، تم نے جس پاؤں سے اللہ کی زمین پر چل کر کے گناہ کیا ہوگا، تم نے جس آنکھ سے بد نظری کی ہوگی، تم نے جس جسم سے اللہ کے دربار میں نافرمانی کی ہوگی، وہ سارے کے سارے اعضاء اللہ کے دربار میں وہ بولنے لگیں گے، اللہ ان کو منہ دے دے گا، قوت گویائی اللہ دیں گے، وہ خود بیان کریں گے، اے اللہ کے بندے تم نے فلاں جگہ گناہ کیا ہے، پاؤں یہ کہ گواہی دے گا اللہ کے دربار میں، یہ فلاں جگہ چل کر کے گیا تھا چوری کرنے کے لیے، زنا کرنے کے لیے، بدنگاہی کرنے کے لیے، گناہ کرنے کے لیے، مصائب کرنے کے لیے، لوگوں پر ظلم کرنے کے لیے، تو یہ سارے اعضاء اور جوارے سب گواہی دیں گے۔ تو یہ بندہ کیا کہے گا؟ بندہ کہے گا ارے کم بختو، تمہاری لذت کے لیے میں گناہ کیا کرتا تھا، آج تم بارگاہ رب العزت میں میرے خلاف گواہی دیتے ہو۔ یہ دن بھی ہم کو دیکھنا ہے، آج ہم تعلیم حاصل کر رہے ہیں، کل قیامت کے دن بارگاہ رب العزت میں عدالت عظمیٰ میں جب ہماری پیش ہوگی، ہمارا امتحان ہوگا، جانچا اور پرکھا جائے گا، اس وقت کے لیے ہم کو تیاری کرنے کی ضرورت ہے، اس وقت کے لیے ہم کو تیار ہونا پڑے گا۔ اگر ہم نے یہاں پر تعلیم حاصل نہیں کی، اللہ کے فرمان کو قبول نہیں کیا، اللہ کی نافرمانی کی، محمد الرسول اللہ کی تعلیمات پر عمل نہیں کیا، تو کل قیامت کے دن افسوس کے ہاتھ ملنا پڑے گا۔ لیکن میرے دوستو، میرے یارو، وہ وقت ایسا آئے گا کہ پھر آپ دنیا میں واپس نہیں آ سکتے، آپ دنیا میں آپ کو دوبارہ نہیں بھیجا جائے گا، آپ اس وقت اپنے ہاتھ کو مل لیں جب آپ کے پاس چانس ہو، موقع ہو، آپ دنیا میں دوبارہ واپس نہیں آئیں گے۔ جب آپ کو آپ کی آنکھوں کے سامنے وہ منظر ہوگا تو وقت نکل چکا ہوگا۔ آج آپ کے پاس وقت ہے، ہمارے پاس وقت ہے، تو ہمیں اس اوقات کی قدر کرنے کی ضرورت ہے۔ اس دنیا میں ہمیں آزمایا جاتا ہے، کبھی تو ایسا ہوگا بچے کی پیدائش ہوئی، 3 دن میں انتقال ہو گیا، ہفتہ 10 دن میں انتقال ہو گیا، تکلیف تو ہوگی، یہ تو فطری چیز ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے قاسم کا جب انتقال ہوا، اللہ کے نبی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، صحابہ پوچھنے لگے اے اللہ کے نبی آپ بھی روتے ہیں؟ اے اللہ کے نبی آپ بھی روتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ہاں میں بڑا رحیم ہوں، میرے دل میں بھی رحم ہے، یہ جو آنسو میرا نکل رہا ہے یہ باپ بیٹے کی محبت اور شفقت میں نکل رہا ہے، یہ تو فطری چیز ہے۔ لیکن اس پر ہمیں بال نہیں نوچنا ہے، غریبان کو نہیں چاک کرنا ہے، واویلا نہیں کرنا ہے، اس پر نوحہ نہیں کرنا ہے، ان کو بیان کر کے اس کو دکھلاوے کے لیے نہیں رونا ہے، کیونکہ شریعت نے ایک حد مقرر کر دی ہے، تلک حدود اللہ ومن یتعد حدود اللہ فقد ظلم نفسہ، شریعت نے جو حدود قائم کر دیا ہے ان حدود کے اندر ہمیں رہنا پڑے گا۔ اگر ہم حدود سے آگے نکلتے ہیں تو ہم اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں۔ میں نے بتایا تھا ظلم کہتے ہیں ایسی چیز کو، ظلم نام ہے ایسی چیز کا کہ کسی چیز کو غیر موضوع لہو میں استعمال کیا جائے۔ میں نے مثال دیا تھا کہ جیسے گلاس کو بنایا گیا ہو پانی پینے کے لیے اور اس گلاس میں کوئی پیشاب کرے تو یہ گلاس کے ساتھ ظلم ہے، ایسے ہی اللہ نے جو ہمیں یہ جسم دیا ہے، ہمارے اندر روح دی ہے، ہمیں طاقت دی ہے، ہمیں جسمانیت دی ہے، ہمارے قوا کو مضبوط کیا ہے، تو یہ ہماری جو طاقت ہے، قوت ہے، ہماری جسمانی جو اعضاء ہے،
ان کو ہمیں اللہ کی فرما برداری میں استعمال کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے جو حکم کیا ہے اس حکم کو بجا لانے میں ہمیں جسم کو استعمال کرنا ہے, اس کی قوت کو اس میں استعمال کرنا ہے. تو یہ ہمارے ساتھ کیا ہے, وفا ہوگا اگر ہم اس جسم کو, ان اعضاء و جوارے کو, ان کی قوتوں کو اگر ہم نافرمانی میں گزارتے ہیں, نافرمانی میں استعمال کرتے ہیں, تو یہ ہم اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں. میرے بھائیوں, میرے عزیز دوست, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساری زندگی کو اسی میں کھپا دیا کہ اللہ کا کوئی بھی بندہ جہنم میں نہ جائے, اللہ کا کوئی بھی بندہ جہنم کی کھائی میں نہ گرے. تو اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ صلاحیت دی ہے, وہ قوت دی ہے ہمارے اندر. ہمارے اندر جو صلاحیت اور قوت ہے, اس صلاحیت اور قوت کو نبوی تعلیمات کے ساتھ استعمال کرنا ہے, نبوی تعلیمات کے مطابق ہمیں استعمال کرنا ہے. ہماری طاقت اور قوت اللہ کی نافرمانی میں استعمال نہیں ہونی چاہیے.